بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اس امید کے ساتھ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. میں ہوں ہومیوپیتھک ڈاکٹر ڈاکٹر سید زہیب احمد زیدی, اور آج میں جس پروڈکٹ کے بارے میں آپ کو ریویو دینے والا ہوں وہ ہے بی ایم کمپنی کی 48 نمبر. خسرہ اور متعلقہ علامات کو بہتر کرنے میں معاون و مددگار ہے. یہ ہومیوپیتھک پروڈکٹ بخار, جسم میں درد, بھوک کا فقدان, چھینکے اور ناک بہنا, شدید کھانسی, آنکھوں کا سرخ پن, منہ اور گلے میں سفید دھبے ہونا, ماتھے پر سرخ دھبے جو کہ کانوں پر پورے جسم پر پھیل جائیں جیسی علامات کو بہتر کرنے میں معاون و مددگار ہے. ترکیب استعمال: بالغ 10 سے 15 قطرے, نابالغ آدھی خوراک, دن میں 3 سے 4 مرتبہ, آدھے کپ پانی میں استعمال کریں یا ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق استعمال کریں. پورے پاکستان میں تمام ہومیوپیتھک اسٹور پہ بآسانی دستیاب ہے. مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے, بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے. اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کیجیے گا. اب مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.